ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے دل دیکھے ہر کوئی فدا ہے دل دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہ خدمت میں ان کی ابو بکر و عمر عثمان و علی جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر و عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیار دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا زلف تے حق مستانی مغمور اکھیں مت بریاں اس صورت نو میں جانا کھاں جانا میں کے جان جہانا کھاں سچ آکھاں تے رب دی میں شانا کھاں جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ ملکا سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا اس تاغ ایام کتھے جا رکھ
पिता रखवालाए उनकोण मिटावण वालाए उनकोण मिटावण वालाए साडी उस सोने नाल लग गई ए साडी उस सोने नाल लग गई ए जेड़ा तोड़ निभावण वालाए अल्लाहुम्मा लजपाल जिदा रखवाला ए लजपाल जिदा रखवाला ए ओनु कौन मिटावण वाला ए ओनु कौन मिटावण वाला ए साडी उस सोने नाल लग गई ए साडी उस ਦੀਆਂ ਸਰਬਾਂ ਲਾਈ ਜਾ ਜਿਵੇਂ ਮਨ ਦਾ ਯਾਰ ਮਨਾਈ ਜਾ ਜਿਵੇਂ ਮਨ ਦਾ ਯਾਰ ਮਨਾਈ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕੋ ਕੰਮ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਆਖਾਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕੋ ਕੰਮ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਆਖਾਂ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪਹੁੰਚਾਈ ਅੱਲਾਹ سيدنا